بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وسلۃ والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین آج ہم قرآن کریم کے چوتھے سپارے کی پہ گفتگو کریں گے جس کی ابتدا ہوتی ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے لنطن تنفقوا مما تحبون تو سورہ آل عمران میں یہ چوتھا سپارہ جاری ہے تو سر آل عمران کے ہم پہلے چار پیراگراف پہ بات کر چکے ہیں آج اس کا جو پانچواں پیراگراف ہے جو چوتھے پارے میں ہمیں ملتا ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آیت نمبر ایک سو دو سے لے کر ایک سو بیس تک تقوی کا حکم دے کر مسلمانوں کو تنظیمی ہدایات دی گئی ہیں کہ مسلمانوں کو ایسا تقوی اختیار کرنا چاہیے جیسا کہ اللہ کا حق ہے اور پھر یہ فرمایا کہ وہ بِحَبْلِ اللَّهِ جمیعہ ان کے الفاظ سے اللہ کی رسی کو اجتماعی طور پر مل کر پکڑنے کی ہدایت کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہدایت کی گئی کہ مسلمانوں کے اندر کیسی جماعت ہونی چاہیے جو نیکی کی طرف بلائے بھلائی کا حکم دے برائی سے روکے تو دعوت و تبلیغ ایک اجتماعی فریضہ قرار دے دیا گیا تو امت مسلمہ جو کہ خیر امت ہے اس کا نصب العین امر بالمعروف و نہیں عن المنکر ہے امت مسلمہ کو میدان میں اس لیے لایا گیا ہے کہ وہ دوسرے انسانوں تک اس کا پیغام پہنچائیں اخرجت للناس یہی اس کا اصل نظریہ ہے تو اہل کتاب سے بھی دردمندی کے ساتھ اظہار کیا گیا کہ اگر وہ بھی اسلام لے آئیں تو کتنا اچھا ہو یہی آیت نمبر 110 میں کہا گیا اس کے بعد اہل کتاب کے شرح اور ان کے اندر پوشیدہ خیر کی چند مثالیں بھی دی گئیں کہ کچھ لوگ اللہ کے بجائے دین کے لیے مال و دولت خرچ کرتے ہیں انہیں ان کے انجام سے خبردار کیا گیا مسلمانوں سے کہا گیا کہ وہ غیر مسلموں کو رازدار نہ بنائیں لَا من دونکم. اور یہ اسلامی ریاست کی خارجہ پالیسی ہے مسلمان پر واضح کیا گیا کہ تم اہل کتاب سے محبت کرتے ہو لیکن اہل کتاب تم سے محبت نہیں کرتے ولا ہبونا آخر میں انہیں بتایا گیا کہ صبر اور تقوی سے اہل کتاب کے شر پر قابو پایا جا سکتا ہے وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَدُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْعَا چھٹا پیراگراف ہے آیت نمبر 121 سے لے کر آیت نمبر 189 میں اور اس میں جنگ احد کی شکست پر تبصرے کے کر کے منافقین کے کردار پر تبصرہ کیا گیا ہے تو جنگ احد میں دو گروہوں کی کمزوری کا ذکر کیا گیا مسلمانوں کی اخلاقی کی تربیت کی گئی کہ وہ صبر اور تقوی سے کام لیں سود سے بچیں دل کھول کر انفاق کریں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں انفاق اور جہاد کے ذریعے اللہ کی مغفرت اور جنت حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے سے بازی لے جائیں سارعو الى مغفرت من ربکم تو اہل ایمان تنگی اور خوشحالی دونوں حالتوں میں اللہ کی رام خرچ کرتے ہیں غصے کو پی جاتے ہیں لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں ان سے اللہ محبت کرتا ہے فوج کام یا گناہ ہو جانے کی صورت میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرتے ہیں گناہوں پر اسرار نہیں کرتے انہیں مغفرت اور جنت عطا کی جائے گی اور مسلمانوں کو تسلی کہ ایمان کا مظاہرہ کریں گے تو وہی غالب رہیں گے وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ تمعن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ عہد کی شکست کا مقصد واضح کیا گیا اس میں اللہ تعالیٰ سچے مومنوں کو الگ کرنا چاہتا ہے جنگ میں صبر ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنے اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط رکھنے کی ہدایت کی گئی ہے صحابہ کو تربیت کی گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت یا شہادت ہو جائے تب بھی دین اسلام کو نہیں چھوڑا جا سکتا مسلمانوں کو خبردار کیا گیا کہ وہ کافروں کی اطاعت کر کے نقصان اٹھائیں گے مسلمانوں کو تسلی دی گئی کہ اللہ ان کا مولا ہے یعنی سرپرست ہے اور وہ کافروں کے دلوں پر روپ تاری کر دے گا احد میں مسلمانوں کو شکست کی وجہ بعض لوگوں کی کمزوری باہمی اختلافات مال غنیمت کی محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی اور دنیا کی طلب تھی جنگ احد میں منافقین کا کردار اور ان کی حویث اقتدار کا تذکرہ کیا گیا منافقین اپنے آپ کو قیادت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ بہتر سمجھتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نرمی باہمی مشاورت اور توقل کا حکم دیا گیا ترتیب بتائی گئی کہ پہلے مشورہ کیا جائے پھر فیصلہ کیا جائے اور پھر فیصلے پر توقل یہی محبت الہی اسی سے نازل ہوگی یہی ہمیں وہیں سے ملے گی اللہ اس کے دین کی مدد کرنے کی صورت میں فتح اور غلبے کی بشارت دی گئی منافقین کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل حیثیت سمجھنے کی ہدایت کی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معلم بھی ہیں رسول بھی ہیں مزکی بھی ہیں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبوس کر کے مومنین پر احسان کیا اس کے بعد منافقین کی چند صفات گنوا کر سچے مسلمانوں کی ہمت افزائی کی گئی مسلمانوں کو کافروں کی دوڑ دھوپ سے مرعوب نہ ہونے اور بخل کے بجائے دل کھول کر انفاق کرنے اور اہل کتاب کے شر اور ان کی اذیتوں کے مقابلے میں صبر اور تقوی کے التزام کی ہدایت کی گئی اہل کتاب اہد چکن بھی ہیں نافرمان بھی یہ سزا کے مستحق ہیں اور آخری پیراگراف جو آیت نمبر 190 نوے سے لے کر دو سو تک ہے جس میں پوری صورت کا خلاصہ آ گیا ہے اس میں فرمایا گیا کہ عقل مندوں کو اسرار کائنات پر غور کرنے اور تعلق باللہ کی اضافہ کرنے کی ہدایت دی گئی منادی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر لبیک کہنے کا حکم دیا گیا ہجرت و انفاق جہاد اور اذیتوں پر ثابت قدم کا مظاہرہ کرنے والوں کو جنت کی بشارت دی گئی مسلمانوں پر واضح کر دیا گیا کہ کافروں کا مختلف ملکوں میں دندنانا ہرگز دھوکے میں مبتلا نہ کرے اللہ تعالیٰ سب سے بڑی طاقت ہے لا لہن تَقَلُّبُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي البلاد اہل کتاب میں سے ایمان لاکر مسلمان ہونے والوں کی صفات بیان کی گئیں آخری آیت میں بطور خلاصہ چار ہدایات دی گئیں جن کے ذریعے کافروں پر غلبہ پایا جا سکتا ہے ثابت قدمی صبر مسابرت یعنی ثابت قدمی کی باہمی تلقین مرابطہ یعنی کمر بستگی اور تقوی۔ یعنی خوف خدا اور حدود کی پاسداری تو عمران کی یہ آخری آیت ایوہ الذین آمنوا و رابط و واتقوا اللہ تفلحون۔ دراصل سورہ بقرہ کی آخری دعا فنسر نال القوم الكافرین جس کا ذکر عمران میں بھی ہوا اس کا جواب ہے یہ چار تدبیریں ہی کافروں پر غلبے کی ضامن ہیں اس کے بعد ہم آتے ہیں سورہ نساء کی جو آیات اس بارے میں شامل ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ نساء جو کوئی نو ہم حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں تو اس میں جو آیت نمبر ایک, ایک سے لے کر تینتالیس تک جو پہلا پیراگراف ہے جس میں کئی معاشرتی احکام دیے گئے ہیں جس میں قانون وراثت بھی شامل ہے تو پہلی آیت میں اجتماعی معاشرتی زندگی کی تمہید ہے میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے اجنبی نہیں ہے وہ آدم و ہوا کی اولاد ہیں نکاح کے نتیجے میں ہی رشتے پیدا ہوتے ہیں خاندان بنتا ہے اور خاندان ہی معاشرے کی بنیادی اکائی ہے اس لیے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے رشتوں کو قائم دائم رکھنا چاہیے اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یتامہ اور بیواؤں کے حقوق بیان کیے گئے یتیم کا مال کھانا حرام ہے دو دو تین تین چار چار عورتوں سے نکاح کی اجازت دی گئی ہے بشرطے کہ انصاف کیا جا سکے یتیم کا اموال مند افراد کے زیر تصرف ہوں بالغ ہونے پر یتیموں کا مال انہیں واپس کر دیا جائے یتیموں کا مال کھانے والے جہنم کی آگ میں جلیں گے اور اسی طرح پھر مہر کے بارے میں فرمایا کہ خوش دلی سے محروم مہر ادا کیا جائے وَآَتُ النساء نحلہ آیت النسا اسد آیت بارہ سے چودہ تک وراثت کے احکام دیے گئے ان احکام کو حدود اللہ کہا گیا جن کی خلاف ورزی کی سزا جہنم ہے دو بڑا تین حصہ صرف دو سے زائد بیٹیوں سگیوں سگی ہوں یا ماں شریک سوتیلی بہنیں ہوں ان کا ہے جبکہ اصول و فرو نہ ہوں اور سگے بھائی بھی نہ ہوں ایک بڑا تین ماں کا حصہ ہے جب کہ اولاد نہ ہو اور دو یا زیادہ بہن بھائی نہ ہوں نیز ماں شریک سوتیلے بھائیوں کا بھی حصہ ہے جب باپ دادا اور اولاد نہ ہو ایک بڑا چھے والدین کا حصہ ہے کہ جب اولاد ہو ماں کا حصہ ہے جب بھائی موجود ہوں ماں شریک سوتیلے بھائی بہنوں کے لیے جب میت کے والدین بھی نہ ہوں اور اولاد بھی نہ ہو ایک بڑا دو حصہ صرف ایک بیٹی کے لیے اور بیوی کے بے اولاد شوہر کے لیے ہے ایک بڑا چار حصہ اولاد والی بیوی کے شوہر کے لیے ہے اور بے اولاد شوہر کی بیوی کے لیے ہے ایک بٹا آٹھ حصہ اولاد والی بیوہ کے لیے ہے وراثت کے تمام حصے وصیت اور دین یعنی قرض ادا کرنے کے بعد تقسیم کیے جائیں گے اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ فرمایا گیا کہ بدکاری اور فہاشی کی سزائیں کیا ہیں اور قبولیت توبہ کے احکام دیے گئے آیت نمبر پندرہ منسوخ ہو گئی سورة النور کی آیت نمبر دو اس کی ناسخ ہے جس میں غیر شادی شدہ بدکار کے لیے سو کوڑے اور شادی شدہ کے لیے رجم ہے اب بدکار عورت کو موت تک روکا نہیں جائے گا جیسے کہ اس آیت میں کہا گیا تھا حسن معاشرت کے اصول بیان کیے گئے جن میں بیویوں کے حقوق مہر کی فرضیت محرمات نکاح کی تفصیل ہے زبردستی بیویوں کو وار کا وارث بننے سے روکا گیا بیویوں سے حسن سلوک کا حکم دیا گیا وعاشروہن بالمعروف مہر قمتار ڈھیر سارا بھی ہو سکتا ہے اور اسے واپس نہیں لیا جا سکتا اور آخر میں اس بارے کے آخر میں ان پندرہ خواتین کی تفصیل بیان کی گئی جن میں مسلمان مردوں کا نکاح ان سے حرام ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین